बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 21 जून है, 2025 है। आज जायचे में बड़ा अहम दिन है। इस पूरी दुनिया के जायचे में जो सूरज और मुश्तरी का किरान होने जा रहा है, ये बुर्ज सुल्तान के दूसरे दर्जे पे हो रहा है। ज़ुहल और मुश्तरी की जो नहस नज़र थी वो ख़त्म हुई, लेकिन ज़ुहल और शम्स की आपस में नहस नज़र शुरू हो गई। अब ये जो नहस नज़र शुरू हुई है, ये दरअसल पाकिस्तान में साहिब इक़्तिदार लोगों की आपस में कशमकश बढ़ती नज़र आ रही है। ये जो साहिब इक़्तिदार लोग हैं, इनकी कशमकश इसलिए बढ़ती नज़र आ रही है कि जायचे में जो ज़ुहल है, जो वज़ीर-ए-आज़म का सितारा है, वो अपने इंतहाई नाक़स तरीन मकाम पे बैठा हुआ है, और सूरज जो है, जो साहिब इक़्तिदार लोगों का सितारा है, वो इस वक्त जायचे में अपने औज के ख़ाने में मुश्तरी के साथ बैठा हुआ है। ये जो सैरगान का आपस में नहस मतलब जो नज़रात आज शुरू हुई हैं, कल ये मुकम्मल हो जाएंगी, और कल तक इस जो नज़र का जो इफ़ेक्ट आना है, ये दोस्तों इस साल में बहुत नहस रहेगा। मौजूदा जो इक़्तिदार में लोग हैं, इनकी आपस में अब चपकलश होगी। अगर आप गौर से देखिए तो पीपल्स पार्टी और नून लीग अब एक दूसरे के मद्दे मुकाबल आती जा रही हैं। अब इनकी आपस में लड़ाई झगड़े की सिमत में होने की बातें हैं। और दूसरी बात यह है कि एस्ट्रोलॉजी के इस कानून के मुताबिक ये जो अब अप्लाई हुआ है, ये समझिए कि इस वक्त जायचे में सबसे ताकतवर सितारा मुश्तरी है। और जो मुश्तरी है, इसके साथ क्योंकि सूरज आज उसी बुर्ज में पहुंच चुका है, और इसके साथ साथ जो चाँद है, ये अपने बादशाह के मकाम पे बैठा हुआ है। तो आज 21 जून 2025 को दो सितारे अपने बादशाह के मकाम पे हैं, जिनमें एक चाँद है और दूसरा मुश्तरी है, और तीसरा इसमें जो सूरज है, ये अपने औज के ख़ाने में है। और इसी तरह जो मरीख़ है, ये 2 दर्जे बुर्ज शुमरा में पहुंचा हुआ है। अतारद भी बुर्ज सुल्तान में बैठा हुआ है, और यूरनस 29 दर्जे पे, आखिरी दर्जात पे बुर्ज सौर में मौजूद है। नेपचून 2 दर्जे पे है, प्लूटो 3 दर्जे पे है। तो इस तरह सैरगान में जो नहस नज़रात हैं वो भी हैं, और पॉजिटिव नज़रात भी हैं। अब आप ऐसे समझिए कि जो मैं आपसे अर्ज़ करता रहा कि तब्दीली आ रही है, पहले वाली बातें नहीं रहीं। आप ये देखिए कि इस वक्त कहाँ हालात लेके जाके पहुँचे हुए हैं, और सूरत हाल जो है इस वक्त ना किसी की समझ में आ रही है, क्योंकि सितारे आपस में नेगेटिव हैं। कल की वीडियो में मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि जो सूरत हाल है मरीख़ की, वो बड़ी अहमियत रखती है, और ये ईरान के हक़ में सितारों का थोड़ा बयान है, लेकिन इसराइल के लिए मुश्किलात का बाइस है। अब आप देखिए, वो माफ़ी मांगने पे उतर आए हैं, और वो कह रहे हैं दुनिया में कि जी हमारे साथ जो है ये बैठ के गुफ्तगू शुनीद करें। पहले वो यही कह रहे थे, हमने ईरान को जो है ताकत ख़त्म कर दी, अब हम ये कर देंगे, अब हम वो कर देंगे। और यहाँ मैं एक बात और अर्ज़ करना चाहूँ, बतौर तालिब इल्म, इस इल्म के तालिब इल्म के तौर पे, जो शम्स, अतारद और मुश्तरी हैं ना दोस्तों, ये सारे आबी बुर्ज में इकट्ठे हैं। अब ये जो 3 सितारे आबी बुर्ज में इकट्ठे हुए हैं, और यहाँ पे चाँद भी आ जाएगा, तो यहाँ पे टोटल 4 सितारे आपस में इकट्ठे होंगे। 4 सितारों का किरान जो है आबी बुर्ज में हो रहा है। अब समुद्री जो बातें हैं, समुद्री जो ताकत है, वो मरकज़ करार दिया जाएगा। बाल्फाज़ दीगर इसको अगर बहुत गौर से पढ़ा जाए, तो मुझे ये मेरा एक अंदाज़ा है कि जो अब समुंदर में जो बहरी बेड़े हैं, वहाँ से उसके ज़रिए जो जंग है, उस सिमत में भी बात जा जाएगी, और ताकत का तवाज़न उसके पास होगा जो मुल्क अपने बहरी बेड़े में
کی حفاظت کر پائے گا یا بالفاظ دیگر اپنے سمندری پانیوں کی حفاظت کر پائے گا. یہ میرا ایک اندازہ ہے، یہ کوئی حرف آخر بات نہیں ہے، لیکن ستارے یہیں پہ ہیں، بعض یہیں پہ جا رہی ہے. دوسرا میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ خبر گرم تھی کہ جی امریکہ جو ہے وہ جنگ میں شامل ہو جائے گا. میں نے آپ سے جب ماضی میں عرض کیا تھا کہ جو صدر ڈونلڈ ٹرمپ ہیں ان کے ذائچے کو اگر غور سے پڑھا جائے تو جب یہ پیدا ہوئے تو پلوٹو ان کے ذائچے کے پہلے خانے میں تھا، اب پلوٹو ان کے ذائچے کے 7ویں خانے میں ہے. آپ دیکھیے وہاں کے اخبارات نے کیا خبریں لگائیں، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کی بات اپنی جگہ پہ رہی. اور یہاں میں ایک بات اور جو میں نے کہی اب پھر کہہ دیتا ہوں کہ ہمارا جو پاکستان کا ذائچہ ہے اس میں جو مریخ ہے وہ برج سملہ میں ہے، جو پاکستان کے ذائچے کا چھٹا خانہ ہے. لہٰذا ہمیں اپنے دشمنوں سے بہت محتاط رہنا چاہیے. اور یہ جو مریخ اور ضم کا آپس میں کران ہوگا یہ انتہائی نیگیٹو ہوگا. اور یہاں میں ایک بات اور بتاتا چلوں کہ یہ جو مریخ ہے جو برج سملہ میں ہے، اس کا ضم کے ساتھ کران بھارت کے لیے بھی بہت مشکلات لائے گا. ستاروں کی جو اپنی سمجھے ان کی تاثیر ہے، ان کا جو اپنا اثر ہے وہ ضرور آتا ہے. ہمارے اسٹرالوجی میں جو مریخ ہے اس کو جلاد فلک کہا جاتا ہے. یہ لڑائی جھگڑے کا اور جنگ و جدل کا ستارہ ہے. ہر ستارہ بنیادی طور پہ ایک وقت میں بادشاہ بنتا ہے، ایک وقت میں فقیر بنتا ہے. جنرلی مشتری اس وقت کیونکہ اپنے بادشاہت کے خانے میں ہیں تو پازیٹیو باتیں زیادہ ہیں، نیگیٹو باتیں کم ہیں. یہ جو کران ہوگا ذائچے کے چوتھے خانے میں، پاکستان کے ذائچے کے چوتھے خانے میں، یہ کران عدلیہ کو طاقتور ہونے کی سمت میں باتیں کر رہا ہے. اس وقت جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ آج 21 جون کو جو سیارگان کی پوزیشن ہے وہ بڑی سٹرونگ ہے، مطلب مضبوط صورتحال ہے. یہ صورتحال برج ثور والوں کے لیے اور برج سرطان والوں کے لیے بہت اہمیت رکھتی ہے. برج ثور والوں کا جو ستارہ ہے زہرہ وہ ان کے اپنے گھر میں بیٹھا ہوا ہے، اور ان کا ذاتی ستارہ جو زہرہ ہے، اس ستارہ زہرہ نے اپنی جو اس کی طاقت ہے اب وہ اپنے گھر میں کافی اچھی، کافی بہتر ہوتی آ رہی ہے. اور چاند کیونکہ یہاں بادشاہت کے خانے میں ہے تو صورتحال یہ پازیٹیو ہے. یہ اصل میں ذائچہ یہ بات کر رہا ہے کہ دنیا میں اب جب یہ یہاں سے یورنس چلا جائے گا 8 جولائی کو تو دنیا میں ایک امن اور ایک سکون کی سمت میں اب باتیں آنے والے وقت میں آئیں گی. اس کی دوستوں سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ 8 جولائی کے بعد پلوٹو، نیپچون اور یورنس یہ آپس میں 7 نظر ہوگی. یہ جو 7 نظر 8 جولائی کو ہوگی یہ دراصل دنیا میں ایک نئے اتحاد کی سمت میں باتیں مطلب ذائچہ لا رہا ہے. جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ دنیا میں کئی ممالک اب آپس میں قریب آئیں گے، اور میں نے یہ بھی پریڈکشن کی تھی کہ اب آنے والے وقت میں وہ ملک جو ہوائی مطلب حملوں میں اپنی طاقت زیادہ رکھیں گے وہ اہمیت اختیار کریں گے. تو اس دفعہ جنگ میں آپ دیکھیے کہ ایران نے جو اپنے میزائل اسرائیل پہ پھینکے اور اس سے دنیا کا نقشہ جو ہے تبدیل ہونے کی سمت میں جا رہا ہے. جب مریخ نے اپنا برج چینج کیا، مریخ برج اسد سے برج سملہ میں پہنچا، تو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ آج رات کو جو صورتحال ہے وہ بدل جائے گی اور جو ایران ہے وہ سٹرونگ ہو جائے گا. اور میرا ایک اندازہ تھا کہ اسرائیل کا جو ذائچہ میرے پاس ہے وہاں پہ کیونکہ مریخ نیگیٹو ہو چکا ہے لہذا صورتحال خراب ہے. اور جو برج جدی کی صورتحال ہے، برج جدی کے مد مقابل بالکل برج جدی کے 7ویں خانے میں شمس، عطارد، مشتری یہ بیٹھے ہوئے ہیں. لہذا پاکستان میں وزیر اعظم کی شخصیت زیرو ہو چکی ہے. آپ نے دیکھا ایسا ناکام ترین وزیر اعظم
پاکستان کی تاریخ میں کبھی بھی نہیں آیا۔ اور یہ میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ پہلے زحل برج حوت میں تھا، اب برج حمل میں پہنچ گیا جو اس کے عبود کا خانہ ہے، لہٰذا ان کے پاس کوئی ملک میں جو صورتحال ہے ابھی تو پھر بھی ڈھکی چھپی آپ کو تھوڑی نظر آ رہی ہے، لیکن آنے والے 40 سے 42 دن تک جب یہ مریخ برج میزان میں جائے گا تو یہ زحل کے مد مقابل ہوگا۔ جب یہ مریخ زحل کے مد مقابل ہوگا تو یہ اس حکومت کا بوریا بستر پیک ہونے کی سمت میں باتیں جائیں گی۔ تو اس طرح دوستو ذائچے میں آج کے جو سیارگان ہیں بہت اہمیت رکھتے ہیں، آج کا دن بہت اہمیت رکھتا ہے۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ جو باتیں سمجھ آئیں گی پھر آگے بیان کرنے کی کوشش کریں گے۔